अक्सर देखने में आया है कि हमारे सियासतदान ठीक ठाक बोल रहे होते हैं, लेकिन फिर अचानक उनकी ज़ुबान फिसल जाती है और वो ऐसा कुछ बोल जाते हैं कि जो वो कहना नहीं चाहते थे। हमारी कुछ सियासी शख्सियात तो ख़ुद को मीडिया में इन रखने के लिए जानबूझकर ऐसी बोंगियाँ मारती हैं। तो जनाब, आज की वीडियो में मैं आपको सियासी कायदीन की ऐसी ही गलतियों के बारे में बताने वाली हूँ जिनकी वजह से उन्हें खूब ट्रोल किया जाता रहा है। इलेक्शन बॉक्स की इस नई वीडियो में खुश आमदीद और मैं हूँ अथरूबा रज़ा। इससे पहले कि वीडियो स्टार्ट करें, सब देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि हमारी इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन वाली घंटी लाजमी दबा दें ताकि हमारी नई वीडियोस सबसे पहले आप ही को मिल सकें। और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आजकल पूरी दुनिया में लॉकडाउन हो रहा है और कोरोना वबा के असरात से बचने की हद्दुल इम्कान कोशिश की जा रही है। ऐसे में हमारे कुछ सियासतदान ऐसे भी हैं जिन्हें क्वारंटाइन यानी करंटीना का लफ्ज़ बोलने में दिक्कत हो रही है। आज से चंद रोज़ पहले ऐसा ही कुछ देखने में आया जब खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर महमूद खान ने चीनी आटा बहरान पर FIA रिपोर्ट पर बात करने से माजरत की और कहा बेहतर होगा कि हम कोरोना, आइसोलेशन सेंटर और कतरीना पर बात करें। कोरोना वायरस के हवाले से बात करें, जो आइसोलेशन सेंटर यहाँ पर है, जो कतरीना है। वाज़ेह रहे, वज़ीर आला महमूद खान की कतरीना से मुराद करंटीना था। किसी ने कहा जुबान फिसली गई तो कोई मजाक में कहने लगा शायद मैडम कतरीना हमारे वज़ीर आला के हवास पर सवार थी, लिहाजा उसी का नाम बेसाख्ता जुबान पर आ गया। वफाकी वज़ीर बराए माहौलियाती तब्दीली ज़रताज गुल अक्सर व बेशतर अपने अनोखे बयानात की वजह से ख़बरों में इन रहती हैं। कभी वो पाकिस्तान में बारिशों का क्रेडिट इमरान खान को देती हैं तो कभी वो इमरान खान की मुस्कुराहट को किलर स्माइल का नाम देती हैं, और फिर कुछ ऐसा ही गड़बड़ बयान उन्होंने एक TV प्रोग्राम में जड़ दिया। फिर होना क्या था, मोहतरमा रातों रात ट्विटर में ट्रेंड करने लगी। वज़ीर मुमलिकत ज़रताज गुल ने सरकारी TV के प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा था कि कोविड-19 का मतलब है कि इसके 19 पॉइंट्स हैं जो किसी भी मुल्क में किसी भी तरीके से अप्लाई हो सकते हैं। एक ट्विटर सारिफ ने उनके बयान का मजाक उड़ाते हुए लिखा कि कायदे-आज़म के 14 निकात के साथ साथ ज़रताज गुल के 19 निकात को भी मुतालिया पाकिस्तान का हिस्सा बनाया जाए। दोस्तों, आपको याद होगा आज से चंद महीने पहले जब पाकिस्तान में ये कोरोना वायरस इब्तदाई मराहिल में था, तब इसकी तबाहकारियों से बचने की मनसूबाबंदी के लिए बुलाए गए एक इजलास में वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार को तफसीली ब्रीफिंग दी गई। जब इजलास ख़त्म हुआ तो उस्मान बुज़दार ने इंतहाई मासूमियत से ये सवाल कर डाला कि ये कोरोना वायरस इंसान को काटता कैसे है और बीमारी कैसे फैलाता है। चीफ मिनिस्टर साहब के इस सवाल पर मीटिंग के शुरका एक दूसरे की तरफ देखने लगे। तहम एक सरकारी अफसर ने हिम्मत करते हुए बताया कि ये कोई कीड़ा नहीं है बल्कि नज़ला ज़ुकाम की तरह का एक बैक्टीरिया या वायरस है। ये जवाब सुनकर उस्मान बुज़दार ने कहा, अच्छा ठीक है, अब मैं समझ गया। ये खबर सामने आने की देर थी कि सोशल मीडिया पर उस्मान बुज़दार को खूब आड़े हाथों लिया गया। एक ट्विटर सारिफ ने तबसरा किया शायद वो कोरोना को डेंगू मच्छर की सौतेली बहन समझ रहा होगा, तो किसी ने लिखा मासूम आदमी के मासूमाना सवाल। उस्मान बुज़दार ने तो मासूमियत का नया रिकॉर्ड कायम कर दिया। चंद हफ्ते कबल एक टॉक शो में पीपल्स पार्टी के रहनुमा सरदार नबील गबोल की जुबान फिसली तो लोग हंसना शुरू हो गए। कामरान शाहिद के प्रोग्राम में गुफ्तगू के दौरान नबील गबोल की स्लिप ऑफ टंग हुई और उन्होंने नवाज शरीफ के प्लेटलेट्स को क्लच प्लेट कह डाला, जिसे सुनकर नून लीगी MNA मोहसिन शाहनवाज रांझा भी अपनी हंसी पर कंट्रोल न कर पाए और मुंह छुपाकर हंसते रहे। नबील गबोल का कहना था कि नवाज शरीफ का क्लच प्लेट ऊपर नीचे पाकिस्तान में हुआ है, वहां लंदन जाकर बिल्कुल सही हो जाएगा। 2018 में होने वाले एक जलसा आम में आसिफ जरदारी की हमशीरा फरियाल तालपुर ने बिलावल भुट्टो को शहीद करार दे दिया था। उनका अपनी तकरीर में कहना था कि मेरा ईमान कहता है कि भुट्टो शहीद हमारे साथ हैं, और आज के इस जलसे में बीबी शहीद हमारे साथ हैं और उसका बेटा बिलावल भुट्टो शहीद भी हमारे साथ है। तो जनाब पीपल्स पार्टी के रहनुमा मंजूर वसान ने एक दफ़ा जरदारी को पीपल्स पार्टी का को चेयरमैन कहने के बजाय चोर चेयरमैन कह डाला था। एक मौके पर नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की जुबान भी फिसल गई और ऐसी फिसली कि उन्होंने नवाज शरीफ को छोटी जहनियत का नालायक, नाअहल और सिलेक्टेड वजीर आज़म करार दे दिया। असल में मरियम औरंगजेब वजीर आज़म इमरान खान पर तनकीद करना चाहती थी, लेकिन उन्होंने नवाज शरीफ का नाम लेते हुए कह डाला कि छोटी जहनियत का नालायक, नाअहल और सिलेक्टेड वजीर आज़म आज कोट लखपत जेल में बंद है।
زرداری دور میں شہباز شریف نے ایک جلسے میں جوش خطابت دکھاتے ہوئے یہ بھی اعلان کر دیا تھا کہ اگر ہمیں موقع ملا تو ہم 2 سال میں بجلی ختم کر دیں گے، جبکہ ان کے ساتھ سٹیج پر کھڑے لوگ بھی سوچے سمجھے بغیر انشاءاللہ انشاءاللہ کہتے رہے۔ ایک اور انتخابی جلسے کے دوران شہباز شریف کی زبان پھسلی اور انہوں نے کہا اب وقت آ گیا ہے کہ شیر بلے اور تیر کو توڑ دیا جائے، جبکہ ایک موقع پر چھوٹے میاں صاحب کا کہنا تھا اگر لیپ ٹاپ میں 1 روپے کی کرپشن ثابت ہو جائے تو آپ کا گریبان ہوگا اور میرا ہاتھ ہوگا، جس پر طلبہ بھی بلا سوچے سمجھے تالیاں بجاتے رہے۔ ایک موقع پر تقریر کرتے ہوئے نون لیگ کے فیصل آباد سے رکن قومی اسمبلی میاں عبد المنان کی زبان بھی پھسل گئی تھی۔ انہوں نے قومی اسمبلی میں تقریر کرتے ہوئے کہا آئیں سب مل کر بلوچستان اور سندھ کے زخموں پر نمک رکھیں، جس پر اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے انہیں ٹوکتے ہوئے کہا کہ زخموں پر نمک نہیں مرہم رکھیں۔ تب جواب دیتے ہوئے MQM کے MNA نے کہا تھا کہ دل کی بات زبان پر آ ہی جاتی ہے، جس پر ایوان میں قہقہے گونج اٹھے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کے ساتھ سلپ آف ٹنگ والا معاملہ کئی بار پیش آ چکا ہے۔ قومی اسمبلی اجلاس کے بعد ایک صحافی نے بلاول بھٹو سے سوال کیا کہ فہمیدہ مرزا نے کہا ہے کہ سندھ کے دیہی علاقوں کو صرف اللہ میاں چلا رہے ہیں اور 18ویں ترمیم جس مقصد کے لیے بنائی تھی اس کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا، آپ اس پر کیا کہیں گے؟ جس کا جواب دیتے ہوئے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ میں ڈاکٹر فہمیدہ صاحبہ کا بہت رسپیکٹ کرتی ہوں۔ ایک موقع پر یہی بلاول بھٹو قومی اسمبلی اجلاس میں تقریر کرتے ہوئے جنرل ضیاء الحق کو شہید کہہ گئے تھے۔ بلاول کی اردو کا تو آپ لوگوں کو پتہ ہے نا، جب تک سامنے لکھا نہ ہو وہ تقریر بھی نہیں کر سکتے۔ بلاول بھٹو کے اس بیان پر تو ان کا خوب مذاق اڑایا گیا تھا جب انہوں نے کہا جب بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا تب عمران خان نے بلاول بھٹو زرداری پر طنز کرتے ہوئے کہا تھا کہ بلاول بھٹو کی تھیوری سے تو آئنسٹائن بھی گھبرا گیا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے۔ آئنسٹائن کی روح اس وقت تڑپ اٹھی ہوگی جب بلاول نے کہا کہ جب زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے۔ ایک پریس کانفرنس کے دوران پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کے لیے مذکر کی بجائے مؤنث کا صیغہ استعمال کیا اور کہا تھا اگر عمران خان سمجھتی ہیں اس قسم کا بیان دے کر وہ کسی کی تصحیح کر رہے ہیں تو وہ اپنے آپ کی تصحیح کر رہے ہیں۔ تو پھر جواب میں وزیر اعظم عمران خان نے بھی ایک جلسے میں بلاول بھٹو زرداری کو صاحبہ کہہ کر مخاطب کیا تھا۔ جمعیت علماء اسلام کے امیر مولانا فضل الرحمان کا کورونا وائرس کی ایک منطق کو لے کر خوب مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ مولانا صاحب نے کچھ روز پہلے ایک پریس کانفرنس میں کہا تھا جتنا آپ سوئیں گے آپ کا وائرس بھی سو رہا ہوگا، وہ متحرک نہیں رہے گا اور نقصان نہیں پہنچائے گا، وہ آپ کے سونے کے ساتھ جب سو جاتا ہے تو مرنے کے ساتھ وہ مر بھی جاتا ہے۔ ہمارے وزیر اعظم عمران خان اپنی تقاریر میں تاریخی، جغرافیائی اور اعداد و شمار کی غلطیاں کر چکے ہیں۔ جوش خطابت میں وزیر اعظم عمران خان کی زبان پھسل گئی اور ان کے منہ سے ایک انوکھی تھیوری نکل گئی کہ درخت رات کو آکسیجن دیتے ہیں۔ خیال رہے کہ درخت دن میں آکسیجن دیتے ہیں اور رات کو کاربن ڈائی آکسائیڈ کا اخراج کرتے ہیں۔ وزیر اعظم کے بقول جرمنی اور جاپان نے لاکھوں شہریوں کو ہلاک کر دیا، لیکن دوسری جنگ عظیم کے بعد انہوں نے اپنی سرحدوں پر مشترکہ صنعتیں لگانے کا فیصلہ کیا۔ واضح رہے دوسری عالمی جنگ میں جرمنی اور جاپان ایک دوسرے کے اتحادی تھے اور یہ دونوں ممالک ایک دوسرے سے ہزاروں میل دور ہیں۔ ہمارے خان صاحب کا ایک موقع پر کہنا تھا کہ چین میں اسپیڈ کی لائٹ سے بھی تیز ٹرینیں چلتی ہیں۔ عمران خان ماحولیات کے بھی ماہر سمجھے جاتے ہیں اور انہوں نے زبردست ریسرچ کے بعد یہ نتیجہ نکالا کہ پاکستان میں ایک سال میں 12 موسم ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ وزیر ماحولیات محترمہ زرتاج گل وزیر اعظم عمران خان کی صلاحیتوں کی معترف ہیں اور وہ پاکستان میں بارشوں کا کریڈٹ بھی عمران خان کو دے چکی ہیں۔ ملکی معیشت اٹھانے کا آزمودہ فارمولا بھی عمران خان کے پاس موجود ہے اور وہ کہہ چکے ہیں کہ کٹے، مرغیاں اور انڈے بیچنے سے وطن عزیز خوشحالی کی شاہراہ پر رواں دواں ہو جائے گا۔ عمران خان یہ بھی ارشاد فرما چکے ہیں کہ اگر گائے 6 کی بجائے 12 کلو دودھ دے تو پاکستان میں انقلاب آ جائے گا۔ ہمارے وزیر اعظم ٹیکنیکل مائنڈ بھی رکھتے ہیں اور وہ پام آئل سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں پر کام کرنے والے ہیں۔ عمران خان کی انہی کوالٹیز کی وجہ سے مائکروسافٹ کے بانی اور امریکی بلینئر بل گیٹس بھی ان کے زبردست فین ہیں۔ ٹیکنالوجی کے علاوہ جیولوجی میں بھی ہمارے کپتان اپنا ثانی نہیں رکھتے اور وہ ایک موقع پر کہہ چکے ہیں کہ پانی کے لیے کھودے گئے کنووں سے گیس نکلتی ہے اور لوگ ان کنووں میں پائپ ڈال کر ڈائریکٹ چولہے جلا سکتے ہیں۔ صرف عمران خان ہی نہیں بلکہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ میں بھی اس طرح کی اپنی تقریروں اور بیانات کی وجہ سے کافی زیادہ ڈسکس کیا جاتا ہے۔
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حالیہ دورہ بھارت کے موقع پر مودی کی حالت دیکھنے والی تھی، جب ڈونلڈ ٹرمپ نے اسے چائے والا کہنا چاہا لیکن سلپ آف ٹنگ کے باعث اس نے نریندر مودی کو چوئی والا کہہ ڈالا۔ ہمسایہ ملک بھارت کا پرائم منسٹر تو بہت آگے کی چیز ہے۔ نریندر مودی ایک موقع پر کہہ چکا ہے کہ آج سے ہزاروں سال پہلے ہمارے ہندوستان میں جینیٹک سائنسز کا بہت عروج تھا اور سرجری میں مہارت کا اندازہ تو گنیش کے دھڑ پر ہاتھی کے سر سے لگایا جا سکتا ہے۔ بریلی کے ایک انتخابی جلسے میں تقریر کرتے ہوئے مودی کا کہنا تھا کہ بھائیوں بہنوں، مجھے بریلی سے پیار ہے کیونکہ جھمکا یہیں گرا تھا۔ نریندر مودی ایک تقریر میں یہ بھی کہہ چکا ہے کہ سکندر اعظم جب انڈیا آیا تھا تو بہار میں اسے شکست کا مزہ چکھنا پڑا تھا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ قیام پاکستان کی مخالفت کرنے والے 20 مشہور مسلم رہنماؤں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ قادیانی مذہب سے تعلق رکھنے والے 20 مشہور و معروف پاکستانی کون ہیں، یہ جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور پاکستانی سیاستدانوں کی ارب پتی سیٹوں سے رشتہ داریاں جاننے کے لیے ادھر کلک کریں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، الیکشن باکس لازمی سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔